दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म होगा कि गैर मुल्की स्टूडेंट्स के साथ किर्गिस्तान में बहुत जुल्म और तशद्दुद हुआ है। आज हमारा आज हमारे ब्लॉग का यही मौजू है। आपकी खिदमत में हाजिर है नदीम, नए ब्लॉग के साथ। तमाम दोस्तों को सलाम और आदाब। दोस्तों, इस तमाम वाक़े को समझने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि क्या ये वाक़या किर्गिस्तान में पहली बार हुआ है, यानी कि स्टूडेंट्स के ऊपर पहली बार ऐसा हमला किया गया है। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। 2010 में भी ऐसे वाक़े हो चुके हैं, 2020 में भी हो चुका है और आइंदा भी उम्मीद है जैसी सूरत हाल है होता रहेगा। इसकी वजूहात क्या है और ये वाक़या क्यों होता है, इसको समझने के लिए पहले हम ये समझते हैं कि मुल्क जो है किर्गिस्तान, ये कैसा मुल्क है, ये वहाँ के लोग किस तरह के हैं। किर्गिस्तान असल में ये जो रूस के साथ जब आज़ादी मिली इन लोगों को, या रूस जब टुकड़े हुआ है, तो किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान, अज़रबैजान, आर्मेनिया, दागिस्तान, तो ये सारे जो पट्टी है, बेल्ट है ना, पूरा मुस्लिम पट्टी, मुस्लिम आबादी जो है ये थी, ये अलग हुई रूस से। तो उस ज़माने में पाकिस्तान के मीडिया के अंदर बड़ा जिक्र किया गया कि भाई अब जो है ये बहुत ज़बरदस्त ब्लॉग बनेगा, मुस्लिम ब्लॉग, जिसके अंदर के ये उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, अज़रबैजान, ये सब मिलकर के ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान एक बहुत बड़ी सुप्रीम ताकत बन जाएगी और हम एक ब्लॉग बनाएंगे। और बड़े ही इस तरह के मतलब एक अखबारात में चर्चे आया करते थे। और ये जो बेल्ट जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ आपसे, ये असल में चंगेज़ खान, हलाकू खान की नस्ल से। और ये मुल्क जो किर्गिस्तान है, इसके अंदर कबायली निज़ाम है। इसके झंडे को अगर आप गौर से देखेंगे तो इसके झंडे में सुर्ख झंडा होता है, इनका कौमी झंडा, और इसके अंदर दरमियान में सूरज से जैसे किरणें निकलती है ना, ऐसे आप देखेंगे 40 जो है वो तरह की किरणें निकल रही होगी। तो असल में वहाँ के 40 कबाइल के बारे में ये तासुर दिया गया कि 40 कबाइल मिल करके हम मुत्तहिद करके इस मुल्क चलाते हैं। इसके अलावा आप अगर वहाँ के निज़ाम को समझना चाहते हैं तो उसके लिए ये समझे कि वहाँ जो वज़ीर आज़म या सरबराह जो बनते हैं, तो वो एक बार बनने के बाद वो किसी बाहर के मुल्क में जाके पनाह लेते हैं और ज़िंदगी भर वो वहीं रहते हैं, वापस पलट के अपने मुल्क किर्गिस्तान नहीं आते। इस तमाम सूरत हाल में आप वहाँ के हालात, सियासी और समाजी हालात को आप बेहतर समझ सकते हैं कि वहाँ पे कैसे हालात है, वहाँ की सूरत हाल कैसी होती है। मुकम्मल तौर पे कबायली निज़ाम होता है वहाँ पे। और अब जिक्र करते हैं इन स्टूडेंट्स का जिनके ऊपर ये तशद्दुद किया गया है। तो ये इन ममालिक में स्टूडेंट ज़्यादा हैं, जैसे पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, मालदीव है, भूटान है, इंडिया है। बहुत कसीर तादाद में, बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स वहाँ जाते हैं मेडिकल की डिग्री लेने के लिए, यानी MBBS बनने के लिए, डॉक्टर। अच्छा, ये तलबा जो वहाँ जाते पढ़ने के लिए, इनका अगर आप बैकग्राउंड जैसे देखेंगे ना, तो ये इस तरह का होता है। यानी कि इनमें अक्सरियत वो तालिब इल्म की होती है जो बचपन से ही ख्वाब देख लेते हैं, इनके वालिदैन या ये खुद, कि हमें डॉक्टर बनना है। लेकिन चूंकि ये मिडिल क्लास से या गरीब तबके से होते हैं, तो इनको अपने मुल्क के निज़ाम के अंदर बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है, माशी तौर पे भी, यानी कि पैसे के लिहाज से भी। जैसे पाकिस्तान की मिसाल आप ले लें, पाकिस्तान में डॉक्टर बनना कोई आसान काम नहीं है किसी मिडिल क्लास तबके के लिए या गरीब तबके के बच्चे या बच्ची के लिए, कि वो डॉक्टर बन सके आसानी के साथ। ये हमारा अपना निज़ाम की ख़राबी है। तो वो बच्चे या वो तलबा और तालिबात जो डॉक्टर बनना चाहते हैं और नंबर कम होता है, पढ़ाई में कमज़ोर होते हैं, वगैरह दीगर मसाइल के साथ होते हैं, तो वो जो है किर्गिस्तान को चूज़ करते हैं कि यहाँ पे हम जा करके अपनी डॉक्टर की डिग्री हासिल करें। लेकिन ये जो तलबा जाते हैं किर्गिस्तान पढ़ने के लिए, इनके साथ एक और मसला ये होता है कि चूँकि ये मिडिल क्लास से होते हैं, गरीब होते हैं, तो उनको रहने के लिए मसाइल होते हैं, तो वो ज़्यादातर हॉस्टल के अंदर रहते हैं, जो कि एक इकट्ठे, यानी कि तमाम एशिया के, ख़ास करके आपने ये सुना होगा जब ये वाक़या पेश आया है तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तालिब इल्म पे इकट्ठे तशद्दुद किया गया।
تو یہ طلبہ جو وہاں جاتے ہیں ڈگری حاصل کرنے کے لیے، یہ بات بھی نہیں ہے کہ وہاں کی ڈگری جو ہے آپ کی کرغزستان کی بڑی ویلیویبل ہے یا بہت دنیا میں اس کو پذیرائی ملتی ہے اس ڈگری کو، ایسا بھی ہرگز نہیں ہے، بلکہ بعض اداروں کے اندر پاکستان کے اندر بھی اس کو تسلیم نہیں کیا جاتا ہے یا اس کو بالکل تھرڈ کلاس درجے کا ڈگری سمجھا جاتا ہے۔ خیر واپس آتے ہیں اس واقعے کے اوپر، تو یہ طلبہ جو جاتے پڑھنے کے لیے وہاں قیام کرتے ہیں، وہاں رہائش اختیار کرتے ہیں، تو ایشیا کے تمام طالب علم بھی تقریباً ایک ہی جگہ پر رہنے کی کوشش کرتے ہیں ایک ساتھ، وہاں کے ماحول کے حساب سے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ان تمام واقعات میں ابھی ریسنٹلی واقع پیش آیا ہے، مصر کے طلبہ و طالبات جو تھے ان کے ساتھ وہاں کے مقامی اوباش لڑکوں نے یہ کیا ہے کہ کسی خاتون کے ساتھ بدتمیزی کی، ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو واپس جوابی کارروائی کرتے ہوئے وہاں کے لڑکوں نے، مصر کے لڑکوں نے اس اوباش لڑکوں کو یا اس گروپ کو جو چند لڑکوں مشتمل تھا ان کی ہاتھا پائی ہوئی ان کے ساتھ۔ اس ہاتھا پائی کے نتیجے میں وہاں کے مقامی لڑکوں نے بدلہ لینے کے لیے، چاہے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ نشے میں تھے، یہ بھی کہا جاتا ہے اس وقت وہ نشے میں تھے، اس لیے وہ مار کھا کے واپس گئے ہیں، اور واپس کچھ دیر بعد پلٹ کے جب آئے ہیں تو ان کے ساتھ سینکڑوں اور بھی مقامی لڑکے شامل تھے، بلکہ یہ تعداد رات گئے تک ہزاروں تک پہنچ چکی تھی، جنہوں نے پھر نکال کر چن کے غیر مقامی لوگوں کو یا فارنرز کو، اسٹوڈنٹس کو خوب دل کھول کے تشدد کیا ہے بغیر کسی ریاستی اداروں کی مداخلت کے، یعنی کہ کوئی وہاں پہ مدد کے لیے موجود نہیں تھا۔ پاکستانی، انڈین، سری لنکن وغیرہ کی جو لڑکے لڑکیاں تھیں ان کو انتہائی تشدد کر کے مارا ان لڑکوں نے، وہاں کے مقامی لڑکوں نے۔ اور یہ بھی خبر ہے، آپ سوشل میڈیا میں دیکھ لیجئے گا کہ لڑکیوں نے کہا کہ ان کے ساتھ زیادتی بھی کی گئی ہے اور لڑکوں کے سر پھاڑ دیے گئے ہیں، کسی کا ٹانگ توڑ دیے گئے، حتیٰ کہ ہلاکت تک کی خبریں آئی ہیں کہ بہت سے پاکستانی یا انڈین لڑکے لڑکیاں جو ہلاک بھی ہوئے ہیں، جانی نقصان بھی ہوا ہے۔ تو یہ سارے پس منظر میں جو سب سے ایک سوچنے کی اور فکر والی بات ہے کہ پاکستانی عملہ جو تھا سفارت خانہ وہاں پر، اور وہاں کے سفیر جو تھے شاید احسن ہی حسن نام ہے ان کا، تو رات بھر یہ لڑکے مار کھانے کے بعد، کیونکہ جب وہاں کے سفیر ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ صورتحال کیا ہوتی ہے، یہاں کے مقامی کس طرح کے ہیں اور یہاں کیا صورتحال پیش آ سکتی ہے ہمارے ملک کے طلبہ کے ساتھ، تو اس طرح کوئی انتظام نہیں ہوا تھا پہلے سے یا نہیں ہوا ہوتا ہے۔ اور سفارت خانے کا ٹیلی فون جو تھا وہ رات بھر ان لوگ، یہ لڑکے یا لڑکیاں کوشش کرتی رہی ہیں، لیکن وہاں رات بھر کوئی رپلائی نہیں آیا، وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا، بلکہ یہ شاید یہ کہا گیا کہ وہ سو رہے ہیں، وہ ہمارے سفیر حضرات رات بھر وہ سوتے رہے۔ تو یہ ایک رات کی بات نہیں ہے، پھر دوسرے رات میں ان کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے۔ لڑکیوں کو جو یہ کہا جا رہا تھا سفارت خانے سے کہ آپ اپنے گھر کے اندر مقید رہیں، بند رہیں، باہر نہ نکلے، تو بھائی وہ گھر کے اندر پہلے سے آلریڈی موجود تھے، وہ بالکل باہر نہیں تھے۔ گھروں کے اندر گھس کر کے مقامی لوگوں نے، لڑکوں نے گھر کے اندر گھس کر کے، حتیٰ کہ جو لڑکیاں ٹوائلٹ کے اندر بند ہو چکی تھی اور دروازہ توڑ کے ان کو نکالا گیا ہے، لڑکے جو بند ہو چکے تھے ان کو دروازہ توڑ کے نکالا گیا ہے، تشدد کیا گیا ہے، مارا پیٹا گیا ہے، لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، لیکن ہمارا عملہ جو ہے وہ کوئی تعاون نہیں کیا اس نے۔ پھر دوسرے دن جا کر کے مجبوری میں جب سوشل میڈیا میں وائرل ہوئی ہے بات، پاکستان کے عوام تک پہنچی ہے، جب ایک ہنگامہ برپا ہوا ہے، کورام مچا ہے، تب جا کر کے سفارت خانہ وہ حرکت میں آیا ہے، اور اس نے پھر وہاں پہ لوگوں سے رابطہ شروع کیا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ آپ سن رہے ہیں خبروں میں کہ وہ طلبہ اور طالبات پاکستان واپس پہنچنے والے ہیں اور پہنچ رہے ہیں، بڑی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں واپس آ رہے ہیں۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ کہ یہ کوئی اچنبھے کی بات نہیں تھی اس وہاں کے مقامی لوگوں کے لیے یہ حرکت کرنا، اور وہاں کے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ معلوم ہونا کہ ایسا ہوتا ہے۔ تو میری گزارش ہے ان والدین سے پہلے جو اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں کہ برائے مہربانی اس نفسیاتی مسئلے سے نکلیے کہ میں اپنے بچوں کو ڈاکٹر بناؤں گا یا میرا بیٹا ہے میری بیٹی ڈاکٹر بنے گی، اس کو پاکستانی ماحول میں ایڈجسٹ کریں، اسٹرگل یہاں رہ کر کریں۔ ان طلبات سے بھی گزارش ہے کہ یہاں رہ کے جدوجہد کریں، یہاں پہ رہ کے محنت کریں اور یہاں پہ لڑائی کریں۔ لڑائی سے میری مراد ہرگز دنگا فساد یا لاٹھی ڈنڈے والی لڑائی نہیں ہے، جدوجہد کریں، یہاں پہ اپنا حق لینے کی کوشش کریں، یہاں کا سسٹم چینج کرنے کی اور تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا، میرا ولاگ کیسا لگا کمنٹس میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور دوستوں سے گزارش یہ ہے کہ چینل سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ کا دوست ندیم، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ سلام اور آداب۔